بہت مشہور حدیث صحیح بخاری کی کہ آپ جو ہیں گزرے دو قبر کے پاس سے تو آپ نے فرمایا یعذبانی، ان دونوں قبر والوں کو عذاب دیا جا رہا ہے، وما یعذبانی فی کبیرن، اور کسی بڑی چیز کی وجہ سے عذاب نہیں دیا جا رہا. پھر آپ نے فرمایا کہ ان میں سے ایک وہ تھا جو اپنے پیشاب کے چھینٹوں سے بچتا نہیں تھا، اور دوسرا وہ تھا جو لوگوں کی چغلی کرتا تھا. چغلی کا مطلب یہ ہے کہ میں آپ کے پاس جاؤں اور کسی دوسرے آدمی کے بارے میں الٹی سیدھی باتیں آپ تک پہنچاؤں کہ آپ کے بارے میں اس نے ایسا کہا ایسا کہا، جھوٹی باتیں میں لگاؤں، اور اس کے بعد اس کے پاس جاؤں اور آپ کے خلاف جو ہے کچھ بات اس سے میں کروں تاکہ آپ دونوں میں دشمنی ہو جائے. اسے جو ہے ہم چغلی کہتے ہیں. تو انسان کو غیبت سے بھی بچنا ہے اور اپنی گفتگو میں چغلی سے بھی بچنا ہے.